باچا خان میڈیکل کمپلیکس شاہ منصور سوابائی کی دا سوابائی دا عوامو دا سہولت دا پارا نوے تعمیر شدہ گائنی وارڈ دا عوامو دا پارا کولاو کڑے شو باچا خان میڈیکل کمپلیکس شاہ منصور سوابائی کی نوے تعمیر شوے گائنی دا زنانہ وارڈ دا دور جدید دا نوی سہولیاتو نا آرستہ دے باچا خان میڈیکل کمپلیکس شاہ منصور سوابائی ڈاکٹر سٹاپ ورسرا نرسنگ میل فیمیل سٹاپ او نور دا جون چکم ضرورت وی پا وارڈ کی دننا سلیرش گھنٹے تاوستا موجود وی د نوی او د جدید جوړ کړی شوی گاینی وارد اندرونی مناظر تاسو کتلی شئ چې څومره په ښکلي انداز سره نوی وارد تیر کړی شوی دی په دې اکله راځئ تپوس پوښتنه کوو د دې وارد انچارج نه چیرا غی بدی حق لا سبیل غوڑی میرا نام کرن ہے میں چارج نرس ہوں انہیں ڈیوٹی ہے میری ہمارے پاس یہ نیو وارڈ 30 بیڈس کا ہے اور پیشنٹ کی اسکین کی فل فیسلٹی ہے یہاں پہ اور سی سیکشن کی میڈیسن فری ہے اور بھی پیشنٹ کو فیسلٹیٹ کیا جا رہا ہے ان کا اس طرح کہ ایمرجنسی میں جو پیشنٹ آ رہا ہے سی سیکشن بھی اسی ٹائم ہو رہا ہے اور این وی ڈی بھی لیبر روم میں ہو رہی ہے اور گائنی میں بھی ساری فیسلٹیٹ ان کو دیا جا رہا ہے یہ اس طرح کہ پہلے ہمارے پاس اولڈ وارڈ تھی وہاں پہ بیڈ بھی ذرا کم تھے ابھی یہ جب سے ہم نے نیو وارڈ اوپن کیا ہے لوگ خوش ہیں اور دونوں وارڈز میں پیشنٹ پہلے یہ ہے کہ ہم کم رکھتے تھے اور کوئی بیڈز نہیں ہے تو ڈبلنگ کر رہے ہیں یا ریفر کر رہے ہیں لیکن ابھی اس طرح کچھ نہیں ہے ابھی ہم لوگوں کو پیشنٹس جو ہے خوش ہیں وارڈ سے بھی خوش ہے ہاسپٹل سے بھی خوش ہے کیونکہ پہلے سی سیکشن کی میڈیسن فری نہیں تھی ابھی فری ہے اور لوگوں کو کافی تک وہ فیسلٹیٹ ہو رہے ہیں 24 آورز ایمرجنسی سروس فری ہو گئی ہے دا وومن یونیورسٹی سوابائی طالب علمانی هم باچا خان میڈیکل کمپلیکس او گجو خان میڈیکل کالج ته زده کړې دپاره راځي او دلته ورته د دې ادارې پروفیسرز ټیچنګ ورکوي سوابائی زیدی سر تعلق لرون کے یو کس چی نومی خانزادہ دے پا باچا خان میڈیکل کمپلیکس شاہ منصور کی مریض داخل دے دا تیز آئے دا سہولیات و پاڑا خپل رائے صدا رنگی شریکوی جی زیدی مخیقن جی دی خود آگا بس آئی پیشن آگا دا خیروس ہو دی خواہ خواہ لکر دیر خوش ہو دیتے باشا جی ہر بندے جی راجی خوشحال دی خوشحال دی ماشاءاللہ دی خود آگا روان دی